अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर खान से मुलाकातों को लेकर पहला सोमोटो ले लिया गया है। तगड़ा जज खड़ा हो चुका है और बिलाखिर निज़ाम के ख़िलाफ़ बगावत हो गई है। और कम अज़ कम जजेस अगर कुछ कर नहीं सकते तो आवाज़ तो उठाएं, अपनी बेबसी का इजहार तो करें, निज़ाम को टफ़ टाइम तो दें। यही पाकिस्तानी कौम का मुतालबा था कि अगरचे आप कुछ कर नहीं सकते, अगरचे आपके हाथ पांव बांध दिए गए हैं, लेकिन आपकी ज़ुबानें तो खामोश नहीं हैं। आप इस्तीफ़ा दे दें, आप घर चले जाएं या आप आवाज़ उठाएं। बहरहाल जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान तगड़े जज हैं, तगड़े फैसले देते हुए आए हैं और पिछले एक हफ्ते में उनके 3 फैसलों पर अमल दरामद नहीं हुआ। उन्होंने फैसला दिया कि इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश करें, नहीं पेश किया गया। उन्होंने फैसला दिया 3 बजे इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेकर आए, नहीं लाया गया। उन्होंने अपनी लॉ क्लर्क सकीना बंगिश को भेजा, 3 घंटे उन्हें इंतज़ार करवाया गया मगर मुलाकात नहीं करवाई गई। उसके बाद सरफराज डोगर ने अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट के कहने पर समाअत की, सरदार एजाज इसाक खान से केस ही वापस ले लिया और लार्जर बेंच बना दिया। यानी 3 जजेस, जस्टिस सरफराज डोगर खुद, जस्टिस आसिफ जो बलूचिस्तान से लाए गए और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर। अब अरबाब मोहम्मद ताहिर पाकिस्तान के एक तगड़े जज हैं, लेकिन बदकिस्मती से निज़ाम के सामने वो सरेंडर कर चुके हैं और इस वक्त वो भी कह लें कि आमिर फारूक, सरफराज डोगर, राजा इनाम अमीन मिनहास और आज़म खान वगैरह की लिस्ट में जाके खड़े हो गए हैं। और तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़, जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का साथ छोड़ चुके हैं। अब क्योंकि आपने पूछा नहीं, आपको एक सख्त फैसले देने वाला जज पसंद नहीं आया, आपने उससे केस ही वापस ले लिया, लिहाजा अब जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान के पास और तो कुछ नहीं बचा था, तो उन्होंने आज सोमोटो नोटिस ले लिया। और ये पहला सोमोटो नोटिस है 2025 का जो जस्टिस सरदार एजाज की जानिब से लिया गया है। उन्होंने कहा कि अगर आपने इस तरह ही मुझसे केस छीनना था मेरी मर्जी के बगैर, तो बेहतर था आप बारूद लेकर आते, आप बम लेकर आते, आप मेरी अदालत की बुनियादों के अंदर रखते, पूरे का पूरा कमरा ही उड़ा देते, पूरी की पूरी अदालत ही उड़ा देते। ये जो आपकी जानिब से किया गया है, तो इन्हें अदालत के तहत फौरी तौर पर नोटिस जारी किया गया और फौरी तौर पर डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को अदालत के अंदर तलब किया गया और साथ ही एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को भी नोटिस जारी किया गया है। और बड़े अहम रिमार्क्स आए हैं। बताया गया मिशाल यूसुफजई की जानिब से कि देखें, खान से मुलाकातें नहीं होती, जाते हैं इंतज़ार करवाते हैं, मुलाकातें नहीं हो पाती। तो जस्टिस सरदार एजाज ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि खान को छोड़ें, इस वक्त मुझे अपने इदारे की फिक्र हो रही है, इस वक्त तो हमारे इदारे का हाल अडियाला से बुरा हो चुका है। इमरान खान की फिक्र बाद में करेंगे, पहले इदारा तो बचा लें। मिशाल यूसुफजई ने अदालत को बताया कि हमारे साथ अदालत के बाहर ये हो रहा है, तो आप अंदाज़ा लगाएं अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ क्या हो रहा होगा। तो जस्टिस सरदार एजाज ने कहा कि इस वक्त मुझे अपने इदारे की फिक्र पड़ी है, अगर इदारे के साथ ये हो रहा है तो अंदर खान और बुशरा बीबी के साथ क्या हो रहा होगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत तवक्को कर रही है कि मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी। मैं कोई सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं करूंगा। आप सोच भी कैसे सकते हैं कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ के बगैर मुल्क की इकॉनमी बेहतर हो जाए। तो सरदार साहब ने कहा कि आप मुल्क की मईशत बेहतर करना चाहते हैं, क्या इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ है? अंदाज़ा करें, एक सिटिंग जज ये कह रहा है कि आप मईशत बहाल करना चाहते हैं, रूल ऑफ लॉ है आपके मुल्क के अंदर? आप जितने भी ममालिक हैं, जो भी लोग हैं जो पाकिस्तान में सरमायाकारी करना चाहते हैं, उनके पास आज सिटिंग जज के रिमार्क्स पहुंच जाएं, वो तो कहें कि सिटिंग जज कह रहा है इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है। सिटिंग जज के फैसलों को बूटों के नीचे रौंद दिया जाता है, तो कैसी सरमायाकारी। उन्होंने कहा मैं कुछ सख्त अल्फाज इस्तेमाल ना कर दूं, आपने मुल्क बचाना है। रियासत ने अना का मसला बना लिया है, एक चीज को अना का मसला बनाया है। अदालत के बखिए उधेड़ कर सोच रहे हैं कि अगर रियासत ने सोच लिया है कि हाई कोर्ट को बेवकूफ़ करना है तो मेरे यहां बैठने का कोई फायदा नहीं है। आपने इस इदारे में छोड़ा क्या है? ये भला जज ऑफिस के मरहून मन्नत है? जज ने ये केस सुनना है या नहीं सुनना? कॉज लिस्ट फैसला करेगी कि अदालत इंसाफ देगी? तो उन्होंने कहा कि क्या कॉज लिस्ट फैसला करेगी कि जज ने केस सुनना या नहीं सुनना। वैसे आज के ये रिमार्क्स और आज जो कार्रवाई हुई है,
جیسے یحییٰ آفریدی جو پورے پاکستان کے چیف جسٹس ہیں، ان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، انہیں ڈوب مرنا چاہیے۔ آپ سے آدھے کلومیٹر کے فاصلے پر یا کہہ لیں چند قدموں کے فاصلے پر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ۔ وہاں کا ایک جج کہہ رہا ہے کہ آپ نے انا کا مسئلہ بنا لیا، آپ نے اس عدالت کے اندر چھوڑا کیا ہے، آپ نے تو بقیے ادھیڑ دیے ہیں، بارود سے اڑا دیں اس عدالت کو جو آپ کر رہے ہیں، آپ نے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے، تباہی مچا دی ہے۔ ہو کیسے سکتا ہے؟ کس قانون کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جج کیس سن رہا ہو، اس کی مرضی کے بغیر کسی اور جج کے سامنے وہ کیس لگا دیں، اس سے کیس چھین لیا جائے؟ کہاں پہ لکھا ہے؟ بلائیں ایڈوکیٹ جنرل کو۔ اب سماعت کل تک ملتوی ہو گئی ہے۔ جو یحییٰ آفریدی ملاقاتیں کرتے پھر رہے ہیں، انہیں ڈوب مرنا چاہیے، عدالتوں کو تالے لگا دینے چاہیے، بند کر دیں عدالتیں۔ تماشا بن گیا نا۔ پھر احمد نورانی نے ایک سٹوری چھاپی، بڑی سخت سٹوری ہے، پاکستان میں بیٹھ کر اس پر گفتگو بھی نہیں ہو سکتی، معذرت کے ساتھ آپ جو بھی کہیں نہیں اس پر گفتگو ہو سکتی اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو۔ وہ سٹوری انہوں نے چھاپی، رات کو آئی 14 اسلام آباد کے اندر ان کے گھر پر چھاپا پڑا، ان کی بوڑھی والدہ وہاں تھیں، 2 بھائی تھے، اٹھا کر لے گئے دونوں بھائیوں کو۔ حالانکہ احمد نورانی امریکہ میں ہیں، بھائی الگ ہیں وہ، لیکن ظاہر ہے سزا دینی ہے تو ان کو اٹھا کر لے گئے۔ پھر رات گئے، صحافی اعزاز سید ان کے گھر پہنچے، انہوں نے بتایا کہ دونوں بھائیوں کو گرفتار نہیں کیا گیا بلکہ اغوا کیا گیا ہے۔ اور اب احمد نورانی کی والدہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے ذریعے۔ اب کیا انصاف ملے گا جس عدالت کے اندر جج رو رہا ہے، چیخ رہا ہے، پیٹ رہا ہے؟ اس عدالت کا آپ نے بیڑا غرق کر دیا، بے وقت کر دیا، اس کے اندر کسی کی ماں کو کیا انصاف ملے گا؟ کیا ارشد شریف کی والدہ کو انصاف مل گیا جو احمد نورانی کی والدہ کو انصاف ملے گا؟ یعنی یہاں تو صحافت بھی، آواز اٹھانا بھی، سچ بولنا بھی گناہ بن چکا ہے۔ اور دوسری طرف فیصلہ یہ ہوا ہے، آج زرداری صاحب بیرون ملک سے واپس آئے ہیں، یہاں پہ تو کل سے تنقید ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی نہیں گئی قومی سلامتی کی میٹنگ میں۔ آپ سے کوئی یہ بندہ پوچھے ملک کا وزیر داخلہ، اتنی سینسٹیو پوسٹ، اتنا سینسٹیو موقع، وہ کیوں نہیں گیا؟ کل مصطفیٰ نواز کھوکھر نے کہا کہ آپ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن نہیں گئی، آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ اتنے اہم موقع پر محسن نقوی بیرون ملک کیا کر رہے ہیں؟ اتنے اہم موقع پر بلوچستان میں حکومت کس کی ہے؟ ویسے تو اسٹیبلشمنٹ کی ہے، سیاسی جماعت کون سی ہے؟ پیپلز پارٹی۔ آصف زرداری بیرون ملک سے آج آئے ہیں اور آج وہ کوئٹہ جائیں گے، بلاول بھی ساتھ ہوں گے۔ اب دوبارہ زخم تازہ کرنے کے لیے صدر مملکت وہاں جائیں گے۔ اب لاہور کے اندر کیا ہوا ہے؟ رمضان کے اندر تباہی مچی ہوئی ہے، ہر طرف ایک تماشا ہے، ملک ڈوب رہا ہے۔ آج خبر ٹانگ کے حوالے سے بھی آ گئی ہے، جنوبی وزیرستان، اپر اور ٹانگ کے ملحقہ علاقوں میں کرفیو نافذ، کرفیو صبح 6 سے شام 6 بجے تک نافذ رہے گا۔ کرفیو امن و امان کی بحالی کے لیے لگایا گیا ہے۔ کرفیو کے باعث وزیرستان، شاہراہ، ڈبرا ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ پہلے کرم پچھلے 6-7 مہینوں سے بند پڑا ہے، اب پورا ملک ہی کرفیو لگایا جا رہا ہے اور بند کیا جا رہا ہے۔ پھر لاہور، سب کی ماں، سب کی والدہ ماجدہ مریم نواز، اشتہار دیکھو اور کارکردگی دیکھو، زیرو ہے۔ ہم نے مہنگائی ختم کر دی، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں رمضان المبارک میں چکن کی قیمت میں اضافے کے خلاف درخواست پر حکومت پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ جسٹس فاروق حیدر کی پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے توسط سے درخواست پر سماعت۔ آپ کو پتہ ہے برائلر چکن جو ہے وہ 900 روپے کا رمضان کے اندر کلو بک رہا ہے۔ کون کھا سکتا ہے؟ عام لوگ برائلر بھی نہیں کھا سکتے، جبکہ سب کی ماں، سب کی والدہ ماجدہ کہتی ہیں کہ ہم نے پنجاب میں پتہ نہیں کیا کر دیا، دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں۔ 66% لوگ مریم نواز کو پسند کرتے ہیں، چکن تک نہیں کھا سکتے عام لوگ۔ تماشا بنا دیا ہے۔ پھر نئے سے نئے تماشے ہیں، یہاں پر تو ہر روز ہوتے ہیں۔ اب پنجاب پولیس کے اندر بڑی دلچسپ پوسٹنگ ہوئی ہے ضلع نارووال کے تھانہ ظفروال میں۔ سب انسپیکٹر بطور ایس ایچ او تعینات کیا گیا ہے۔ سب انسپیکٹر کو ایس ایچ او تعینات کیا گیا۔ اب آپ مجھ سے سوال کریں کہ انسپیکٹر کا کیا بنا؟ ایک جونیئر کو تھانے کا ٹھیکیدار لگا دیا اور انسپیکٹر کو چوکی انچارج تعینات کر دیا۔ تھانے کے اندر جو چوکی ہوتی ہے نا، انسپیکٹر کو اس کا انچارج بنا دیا، اور جو جونیئر تھا سب انسپیکٹر اس کو ایس ایچ او لگا دیا۔ تو ذرا اندازہ کریں، یہ عادت پڑ چکی ہے۔ جیسے جسٹس منصور علی شاہ کو ڈی گریڈ کیا گیا اور جونیئر یحییٰ آفریدی کو چیف جسٹس بنا دیا، پھر سینئر یحییٰ آفریدی کو اوقات دکھائی گئی اور جونیئر امین الدین خان کو چیف جسٹس کا باپ بنا دیا گیا بینچ میں لگا کے۔ تو یہ تو تماشا ہے۔ پھر ایک اور تماشا،
سابق کمشنر کوئٹہ کی بیٹی اور کمشنر صاحب خود جہاز میں سفر کر رہے تھے، ایئر ہوسٹس آئی تو ایئر ہوسٹس نے کہا کہ میڈم سیٹ بیلٹ باندھ رہے ہیں۔ سابق کمشنر کی بیٹی طیش میں آ گئے اور انہوں نے گالیاں بکنا تو دور کی بات، یہ تو عام ہمارے ملک میں ہے۔ اس نے ایئر ہوسٹس پر اتنا تشدد کیا کہ اس کے ناک سے خون بہنا شروع ہو گیا اور اس کے بعد جہاز کو واپس رن وے پر لایا گیا، باپ بیٹی نے معافی نامہ جمع کروایا اور بس کہانی ختم۔ تو یہ طاقت کا حال ہے۔ چھوڑ دیں احمد نورانی کو، وہ تو بڑے لوگوں کی سٹوریز لے کر آتے ہیں، یہاں تو عام سابق کمشنر کی بیٹی یہ کر رہی ہے، تو یہ اس ملک کے اندر فرعونیت ہے۔ بہرحال جیسے سردار اعجاز شاہ خان جو کر سکتے تھے انہوں نے کیا ہے، بڑا تگڑا انہوں نے ایکشن لیا ہے۔ ظاہر ہے اس سے نکلے گا تو کچھ نہیں، لیکن جو وہ خود کر سکتے تھے، جتنے جوگے وہ تھے، انہوں نے وہ اپنا اختیار جو ہے وہ استعمال کیا ہے اور پہلا سوموٹو ان کی جانب سے لے لیا گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔